اپنوں کے لیے جیلو نیوز۔ نو منتخب صدر پاک پتن شہزاد منیر بھٹی و نو منتخب جنرل سیکرٹری ناصر اقبال بلوچ کی درجنوں وکلا ساتھیوں کے ساتھ دربار حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، پورے پینل کی کامیابی پر دستار بندی کی خصوصی دعا بھی کی۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔